بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام بظاہر تو یہ دنیا خوبصورت ہے سہانی ہے بقا اس کو نہیں حاصل یہ دنیا دار فانی ہے اور نوجوانوں سنو خاص طور سے آپ کے لیے ایک سبق پیش کر رہا ہوں حق تعالیٰ ہم سب کو سمجھتا فرمائے کہ کبھی اترا کے چلتا ہے کبھی بل کھا کے چلتا ہے کبھی بل کھا کے چلتا ہے کبھی اترا کے چلتا ہے کبھی اترا کے چلتا ہے کبھی بل کھا کے چلتا ہے کبھی بل کھا کے چلتا ہے تو جس پر ناز کرتا ہے یہ دو روزہ جوانی ہے تو جس پر ناز کرتا ہے یہ دو روزہ جوانی ہے بظاہر تو یہ دنیا خوبصورت ہے سہانی ہے اور کہاں قارون کی دولت کہاں شداد کی جنت کہاں شداد کی جنت کہاں قارون کی دولت کہاں قارون کی دولت کہاں شداد کی جنت کہاں قارون کی دولت کہاں فرعون کی وہ جابرانہ حکمرانی ہے بظاہر تو یہ دنیا خوبصورت ہے سہانی ہے اور سلیم صاحب بطور خاص برداشت فرمائیے نہ ہو مغرور دولت کے نشے میں اے میرے بھائی میرے بھائی نہ ہو مغرور دولت کے نشے میں تو نہ ہو مغرور دولت کے نشے میں اے میرے بھائی نہ ہو مغرور دولت کے نشے میں اے میرے بھائی نشے میں اے میرے بھائی نہیں رہتی کسی کے پاس دولت آنی جانی ہے نہیں رہتی کسی کے پاس دولت آنی جانی ہے بظاہر تو یہ دنیا خوبصورت ہے سہانی ہے فلاح و کامرانی نے قدم اس کے ہی چومے ہیں قدم اس کے ہی چومے ہیں فلاح و کامرانی نے فلاح و کامرانی نے قدم اس کے ہی چومے ہیں قدم اس کے ہی چومے ہیں محمد مصطفیٰ کی بات جس انسان نے مانی ہے محمد مصطفیٰ کی بات جس انسان نے مانی ہے بظاہر تو یہ دنیا خوبصورت ہے سہانی ہے وہی اللہ حق محبوب کا محبوب ہے محسن وہی اللہ حق محبوب کا محبوب ہے محسن وہی اللہ حق محبوب کا محبوب ہے محسن وہی محبوب ہے محسن کہ جس مومن کی پیشانی پہ سجدوں کی نشانی ہے کہ جس مومن کی پیشانی پہ سجدوں کی نشانی ہے بظاہر تو یہ دنیا خوبصورت ہے سہانی ہے بقا اس کو نہیں حاصل یہ دنیا دار فانی ہے دوستو ہمارا چینل اشاعت الاسلام کے رانا سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں تاکہ نئی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں اور ساتھ ہی ہماری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں